ताल्लुक की बुनियाद महज अल्लाह की रज़ा। और ये ताल्लुक लगा के तो देखें, जितना इसमें मज़ा है ना, आप यकीन करें ठंडक ही बड़ी है, सुकून ही बड़ा है, कल्बी राहत ही बड़ी है। आप किसी बंदे के साथ लालच के लिए मिल के देखें, वो मिलना बोझ है। आपका लालच पूरा नहीं हुआ, आप तकलीफ में हैं, आपकी वो उम्मीद पूरी नहीं हुई, आप अजियत का शिकार हैं। लेकिन अगर आपका वो ताल्लुक अल्लाह की रज़ा के लिए है ना, तो यकीन करें मेरे भाई, आप जब भी मिलेंगे प्यार से मिलेंगे, आप जब भी मिलेंगे खुलूस से मिलेंगे। कि जब भी किसी से ताल्लुक बनाना है, कोई दुनियावी मुनफ़ात पेश नज़र नहीं रखनी, किसी लंबी तशरीह की ज़रूरत नहीं, लंबी तोज़ी की ज़रूरत नहीं, किसी लंबी बहस में जाने की ज़रूरत नहीं, महज अल्लाह की रज़ा। आप इसकी बुनियाद पर ताल्लुक रखें, आपका दिल ठंडा रहेगा, ज़हन सुकून में रहेगा, आपको किसी से शिकवा ही नहीं पैदा होगा, शिकायत ही नहीं पैदा होगी। इसलिए कि आप बंदे के साथ डायरेक्ट है ही नहीं, आपके और उसके दरमियान तो अल्लाह मौजूद है, उसकी रज़ा मौजूद। वो ताल्लुक नहीं रखना जिस ताल्लुक में ये मुनफत हो कि हमारी बात मानेगा तो फिर ही जाना है। हमने तो वो ताल्लुक रखना है कि वो माने ना माने, हमारा तो ताल्लुक ही अल्लाह की रज़ा के लिए। हम तो भाई इसके कायल ही नहीं है। दोस्तों के साथ भी अगर इस तरह चलना है कि मानेंगे तो चलेगी, तो नहीं मानेंगे तो फिर रहे हम ऐसे दोस्त। इस ताल्लुक को नहीं लेके चल सकते, ये तो बड़ा बोझ है, ये तो मुशक्कत है, ये तो सरासर तकलीफ है, ये सरासर तकल्लुफ है, ये दुरुस्त नहीं है। हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क़यामत के दिन कुछ लोगों को अल्लाह ताला नूर के मिंबर अता करेगा और उनके नूरानी चेहरे चमकेंगे। अगले लफ्ज़ ऐसे हैं कि वजद आता है। हुजूर फरमाते हैं, वो ना नबी होंगे ना शहीद होंगे, लेकिन नबी और शहीद उनका मर्तबा दे के रश्क करेंगे। अंबिया और शुहदा नाज करेंगे, कहेंगे वाह क्या शान है, क्या मर्तबा है, क्या मनसब है। तो फिर अंबिया और शुहदा अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेंगे, मालिक ये कौन है जिनका इतना मकाम है। तो रब करीम फरमाएगा, ये वो लोग हैं जो फ़कत मेरी रज़ा के लिए एक दूसरे से मोहब्बत किया करते। और वहाँ हुजूर ने ये आयत भी तिलावत की, अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। फरमाया बेशक अल्लाह के वलियों को ना कोई खौफ होगा ना गमगीन होंगे। और हुजूर फरमाने लगे, उस दिन हर बंदा गम में होगा, ये गम में नहीं होंगे। आप यकीन करें, मैं बड़ा आसान नुस्खा आपको दे रहा हूं, करना कुछ भी नहीं, सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए प्यार करना है। ये महज रज़ा इलाही के प्यार का नतीजा देखो। हुजूर फरमाते हैं, सारे खौफ में होंगे, ये खौफ में नहीं होंगे, सारे गमगीन होंगे, ये गमगीन नहीं होंगे। या रसूल अल्लाह किया क्या है? फरमाया किया बस इतना है, जिससे मोहब्बत की है अल्लाह की रज़ा के लिए की है। लेकिन ये हम करते नहीं। अच्छा, कुछ लोगों से हमारी ऐसी भी मोहब्बत है अल्लाह की रज़ा के लिए, हम उनसे मिले नहीं कभी, उनको देखा नहीं कभी, लेकिन उनसे अल्लाह की रज़ा के लिए मोहब्बत तो दाता साहब से मोहब्बत है ना, ख्वाजा अजमेर से मोहब्बत है ना, गौसे आज़म जिलानी से प्यार है ना, हज़रत मियाँ शेर मोहम्मद शरकपुरी से मोहब्बत तो है ना, पीर जमात अली से प्यार तो है ना, हज़रत मेहर अली से मोहब्बत तो है ना, फाज़िल बरेलवी की ग़ुलामी तो है ना, शाह नक्शबंद के ग़ुलाम तो है ना, हमें मोहब्बत है ना, औलिया से सूफिया से प्यार तो है। दुनियावी ताल्लुकात ना लगाएं, लोगों से लालच के रिश्ते ना बनाएं, महज इसलिए ताल्लुक ना बनाएं कि मेरा फलां फलां जगह पे काम आ जाए। महज अल्लाह की रज़ा के लिए प्यार करें। और 3 लफ्ज़ मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल की हदीस में हैं, वे बड़े लतीफ़ हैं, बड़े वकी हैं, बड़े समझने वाले हैं और बड़े गहराई वाले हैं। दुनिया में कौन मोमिन है जो नहीं चाहता कि उसका रब उससे प्यार करे? और फिर जिससे रब प्यार करे ना, उससे और कोई ना भी ना करे तो अल्लाह रसूल का प्यार ही उसके लिए काफ़ी हो जाएगा। तो मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी फरमाते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, रब फरमाता है मेरी मोहब्बत उन लोगों पर वाजिब हो गई जो मेरी रज़ा के लिए एक दूसरे से प्यार करते हैं, मेरी रज़ा के लिए एक दूसरे से मुलाकात करते हैं, मेरी रज़ा के लिए एक दूसरे की ज़ियारत करते हैं और मेरी रज़ा के लिए एक दूसरे पर खर्च करते हैं।
उन पर अल्लाह की मोहब्बत वाजिब हो गई। बदकिस्मती से ना हमारे यहाँ ताल्लुकात तिजारत है, लोग ताल्लुक बनाते हैं, कहते हैं इतना मैं उसको तोहफा दूंगा, फिर इतना तोहफा वो मुझे देगा, मैं इतना उसके काम आऊंगा, फिर वो मेरे इतना काम आए। ताल्लुक को आपने बाजार बना दिया है, तिजारतें बाजार में होती, ये तो अल्लाह की रज़ा के लिए होना चाहिए था। आप कहाँ इसको मोहब्बत को कहाँ ला के आपने खड़ा कर दिया। आप ये न करें, इससे कोफ्त पैदा होगी, आप खुद भी महसूस करेंगे कि यार मैंने तो इतनी इन्वेस्टमेंट की थी, जवाब ही कोई नहीं आया, मैं तो इतने तोहफे ले गया था और सामने वाले ने जवाब में कुछ भी नहीं दिया, तो आप खुद भी परेशान होंगे। ताल्लुक अल्लाह की रज़ा के लिए रहने दें। हाँ, तोहफा लेने देने से मोहब्बत बढ़ती है, मैं इसका कायल हूँ, लेकिन तोहफा लेना देना चाहिए, तोहफों की तिजारतें नहीं करनी चाहिए। एक शायर ने कहा था, मेरी खुददारियाँ थकने लगी हैं, अब मैं भी तोहफे पा के खुश होने लगा, अब थक गई हैं मेरी खुददारियाँ, अब मुझे भी कोई तोहफा मिले तो मेरा दिल झुकता है उस आदमी की तरफ। तो ताल्लुकात को जिंदगी में तिजारत नहीं बनाना। फिर एक और बड़ा मसला है, मोमिन की पता शान क्या है? मोमिन की शान ये है कि वो नफा देता है। मोमिन उस दरख्त की तरह होता है कि जिसकी जड़ें जमीन में बड़ी गहरी होती हैं और उसकी शाखें आसमान की तरफ बड़ी ऊंची होती हैं, फल बड़ा मीठा होता है, छांव बड़ी गहरी होती है। मोमिन हमेशा नफा देता है। मोमिन का ये कभी मिजाज नहीं होता कि मैं फलां को इस्तेमाल करूं, माज़अल्लाह मैं उससे नफा पाऊं, मैं उससे फलां चीज हासिल करूं, ये उसकी तबीयत नहीं होती। खैरुन्नास मैं यनफउन्नास, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे मोमिनों में सबसे ज्यादा बेहतर वो है जो लोगों के हक में बेहतर है, जिससे लोग नफा उठाएं। वो ये ना करे कि लोगों को कितना इस्तेमाल कर सकता है, बल्कि मोमिन की शान ये है कि वो नफा देना शुरू करता है। आज ना हमारे यहाँ हुकूक पर कॉन्फ्रेंसें होती हैं, जलसे होते हैं, किताबें लिखी जाती हैं, और सारी इसलिए लिखी जाती है कि हमें हक दो। तो मैं अक्सर दोस्तों से कहा करता हूँ, ये हक दो, हक मांगो, ये मुहिम ख़त्म करके अगर हम सारे हक अदा करने शुरू कर देना, बात बड़ी आगे चली जाएगी। मेरे किबला आलम मेरे अस्सा फरमाया करते थे, कुछ लोग कहते हैं ये बच्चे हैं, ये पाल जाएंगे, बड़े हो जाएंगे, कल को मेरा सहारा बनेंगे। फरमाते ना भाई, तौबा तौबा, हम इनका सहारा नहीं मांगते, हम तो अल्लाह रसूल का सहारा मांगते हैं। फरमाते थे हम तो इनसे भी नफा नहीं चाहते, हमारी तो ड्यूटी लगी है कि ये औलाद है, इसकी अच्छी खिदमत करनी, अच्छी परवरिश करनी, तालीम और तरबियत करनी, हम वो करेंगे। लेकिन यहाँ भी हमारी वो सोच नहीं है, हाँ ये खिदमत करेंगे तो इन्हें नफा मिलेगा, ये खिदमत करेंगे तो दुआ मिलेगी, ये खिदमत करेंगे तो अजर पाएंगे। लेकिन हम ये भी लालच नहीं रखते, हमने जो अजर भी लेना है रब करीम से ही लेना है। तो नफा ले लेना, मैंने फलाने से फायदा उठा लिया, ये बात दुरुस्त नहीं है। दूसरी बात यह है कि अपने प्यारों को तकलीफों में नहीं डाला जाता। जिनसे मोहब्बत होती है उन्हें बंदा आजमाइशों में डालता है, उन्हें बंदा ला के तो उस जगह खड़ा करता है जहां आग हो और उनको गरमाइश पहुंचे, उनको ला के वहां खड़ा किया जाता है जहां वो तकलीफ में आ जाए। मेरे अजीज, अगर आपका वाकई किसी से मुखलिसाना ताल्लुक है तो फिर कभी उससे कोई ऐसा मुतालबा ना करें कि वो बेचारा आजमाइश में आ जाए। प्यारों को तकलीफें नहीं दिया करते, इम्तिहान में तो ना डालें, तकलीफ तो ना दे। और बाद का तो बंदा इतना प्यारा होता है और उसके साथ दिल इतना ज्यादा लगा हुआ होता है। मैं आपको आज अपना दर्द बयान कर रहा हूं कि पूरा उसका वजूद देख के सोच में पड़ जाते हैं कि यार तुझे इनकार भी नहीं कर सकते, पर तूने कहां लाके खड़ा कर दिया। तूने मतलब ये तुझसे उम्मीद बेतहाशा थी, तूने ये क्या किया, तुझे यूं नहीं करना चाहिए। तो कभी भी अपनों को, यार देखो ना, बिला मिसालो बिला तशबीह, सिर्फ समझाने के लिए अर्ज करता हूँ। सीरत बाज़-औक़ात बात करें तो बात समझ में आती है। मस्जिद की सफाई करने वाली एक खातून का विसाल हो गया, हुजूर अलैहिस्सलाम उस पर बड़ी शफकत फरमाया करते थे। वो बूढ़ी विसाल कर गई, सहाबा फरमाते हैं हमने रात को उसे दफन कर दिया। सुबह आके अल्लाह के महबूब ने इज़हार फरमाया, तुमने बताया क्यों नहीं? तो हमने अर्ज की, हुजूर हमने आपको तकलीफ देना मुनासिब नहीं समझा। क्या करना था भला हुजूर ने? जनाजा पढ़ाना था, 4 तकबीरें पढ़ना थी।
لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو تکلیف دینا پسند نہیں کیا. یہ ہے عنوان محبت کہ آپ کا کسی سے پیار ہے، پھر آپ نے اس کو سولی پہ لٹکا دیا. آپ کی اس سے محبت ہے اور آپ نے اس کو اتنی سخت جگہ پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے جہاں وہ بیچارہ کچھ کہہ ہی نہ سکے. یہ انداز ہمارے ہاں یہ دیہاتی ماحول میں بعض اوقات اس طرح بھی ہوتا ہے. وہ جو میری بہن رشتہ لینے آ گئی ہے، اب وہ بہنوئی آ گیا ہے، ٹھیک ہے بچہ تھوڑا نکما بھی ہے تو کیوں قربانی دیں گے آپ بیٹی کی. اور پھر اس بہن کو اللہ سمجھائے کہ بھائی آپ سے پیار کرتا ہے، محبت کرتا ہے، اور آپ نے اسے اس آزمائش میں ڈال دیا ہے کہ وہ آپ کے نکمے بیٹے کو اپنی لائق بیٹی کا رشتہ دے دے. آپ اس قدر امتحان میں کیوں ڈالتے ہیں کسی؟ یہ انداز کبھی زندگی میں اختیار نہ کریں. آپ جس سے پیار کریں پھر اس کے جذبات کا احترام کریں، پھر آپ اس کی قد کاٹ کا احترام کریں. کوئی ایسا رویہ اختیار نہ کریں جس سے آپ جس سے محبت کرتے ہیں اسے تکلیف آئے. لیکن وہ ہمارا انداز بڑا انوکھا ہو گیا ہے. ذرا تھوڑا سا جی آپ نے 2 جملے کہنے آپ کو پتہ ہی نہیں. کسی کو 2 جملے کہنے میں انسان کو مشقت کتنی ہوتی ہے، کسی کو 2 جملے کہنے میں تکلیف کتنی ہے. آپ کو اندازہ نہیں اس کا کہ وہ کہے گا یار میں نے دین کے نام پر اس سے 2 دفعہ ہاتھ کیا ملا لیا، یہ تو چکر میں پڑ گیا ہے. تو یہ انداز درست نہیں ہے. اپنی تعلقات محض اللہ کی رضا کے لیے. پھر ایک بہت بڑی مصیبت یہ ہے کہ شکوے بڑے کرتے ہیں لوگ. آپ سارے دوست اگر توجہ کریں تو ایک بات کروں آپ سے، جو محبوب ہوتا ہے نا، جو پیارا ہوتا ہے، اس کا شکوہ نہیں ہوتا. داتا گنج بخش علی حجویری فرماتے ہیں محبوب زیادتی بھی کرے تو اس پہ غصہ نہیں آتا، محبوب جو ہوا. اور میرے بھائی جو محبوب ہے نا، محبوب، اس کا شکوہ نہیں. آپ محبوب ہیں اور آپ 2 لوگوں کو کھڑا کر کے کہہ رہے ہیں فلانے نے میرے ساتھ ایسا کیا حالانکہ میں بڑا پیار کرتا تھا. آپ جھوٹ بول رہے ہیں. محبوبوں کے شکوے نہیں ہوتے. آپ کو کوئی پیار نہیں، آپ دھوکہ دے رہے ہیں. ایک صاحب میرے پاس ایک دفعہ کھڑے ہوئے، بڑی پرانی بات ہے، کہنے لگے ایک بات کرنی تھی حضرت، آپ سے ایک مشورہ لینا تھا. میں نے کہا کیا؟ کہنے لگے وہ ہمارے پیر صاحب ہیں تو یہ مسائل آگے ہیں تو یہاں نکتہ ہے تو میں اب کیا کروں. میں کہ پہلا تو بیعت دوبارہ کرنا، تیری پچھلی ٹوٹ گئی ہے. اس لیے کہ یہ تو عقیدت کا رشتہ ہے. تو اگر تو آپ نے 2 شکوے کر لیے تو معاملہ ختم ہو گیا. محبوباں تے نکتہ چینی کرن تو جڑا باز نہیں آوندا. اگلی گل آزم چشتی کیتی جے دقت ہوئی تھی وہ نہ گل کرنی جے، میری نہیں جے. انہیں کیتی ہے مرحوم نے، تے بندہ بڑا قابل سی. چونکہ وہ آپ یہ نہ کہیں کہ پیر صاحب آکھے ایسی، میں نہیں جے آکھیا. اس نے کہا ہے تو اس سے بات کر لینا، میں تو اتنے سخت لفظ بول ہی نہیں سکتا. اس نے کہا محبوباں تے نکتہ چینی کرن تو جڑا باز نہیں آوندا. اصل منافق جانو اس نو. اصل آزم چشتی یار ایڈا ڈاڈا ہو گیا، نیرا منافق نہیں، اصل منافق ہی آگ چھڑے آئی. اس نے کہا محبوباں تے نکتہ چینی کرن تو جڑا باز نہیں آوندا. اصل منافق جانو اس نو. یہ جھوٹا پیار جتاوندا ہے. سانو تے دسیا عشق دے مفتی جیڑا مڑ مڑ کے فرماؤندا ہے آزم جتھے دل لگ جاوے اوتھے عیب نظر نہیں آوندا. سانو تے دسیا عشق دے مفتی. قربان جاؤں اعظم چشتی کے انداز تکلم پر. سانو دسیا عشق دے مفتی. اور مفتی ایک دفعہ فتویٰ دیتے، اعظم چشتی کہندے نہیں مڑ مڑ کے فرماؤندا ہے. سانو دسیا عشق دے مفتی جیڑا مڑ مڑ کے فرماؤندا ہے آزم جتھے دل لگ جاوے اوتھے عیب نظر. یار دا کدے بھی گلا نہ کریے، پاواں سہک دے ہی مر جائیے. سجنا یہاں تے لائیے ہی نہ، جے لائیے تے پھر توڑ. یہ پچھلا جملہ یاد کیا آپ نے؟ یار دا کدے بھی گلا نہ کریے، پاواں سہک دے ہی. یار دا کدے بھی گلا نہ کریے، پاواں سہک دے ہی مر جائیے. سجنا یہاں تے لائیے ہی نہ، جے لائیے پھر توڑ. تو شکوہ کرنا، گلا. اچھا شادی دیکھ لیں آپ، 300 رشتہ دار شادی میں آیا ہوگا تو محبت ہے تو آئے ہیں نا. کوئی بھانجے کی شادی پہ آیا ہے، کوئی بھتیجے کی، کوئی کسی کی، کوئی کسی کی. ان میں 3-4 ہوں گے شکموں والے. وہ اپنا گروپ علیحدہ لے کے بیٹھے ہوں گے. وہ ایک منصوبہ بنا رہے ہوں گے کہ شادی خراب کیسے کرنی. تو یہ شکوے جتنے بھی ہیں نا یہ نفرتیں پیدا کرتے ہیں. اس لیے اسلام نے کہا غیبت کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا. تو گلے شکوے شکایتیں یہ تعلقات کو خراب کرتی ہیں. آپ محبت کریں، آپ پیار کریں. میرے تاج الشریعہ، میرے قبلہ عالم
میرا خزانہ، میری کل کائنات۔ میرے حضرت صاحب سے میں نے ایک دفعہ کہا حضور بڑھاپا ہے، کمزوری ہے، صحت بعض اوقات اجازت نہیں دیتی، کئیوں سے اٹھ کے ملتے ہو اور کئیوں کو ایک ہاتھ سے بھی ملاقات کر لیتے ہو، وجہ کیا ہے؟ کہنے لگے کچھ پروٹوکول کے قائل ہوتے ہیں، اٹھ کے نہ ملیں تو دوبارہ آتے نہیں، اور کچھ ایسے ہیں ملو نہ ملیں اپنے ہیں، انہوں نے جانا کہیں بھی نہیں۔ اور سمجھ لو یار، جن کو پروٹوکول نہ بھی دیا جائے اس کا مطلب ہے اس نے کہیں جانا، اس کو سمجھو نا، یہ اپنائیت۔ اگر تیرا پیالہ کبھی توڑ دیا ہے تو اپنا سمجھ کے توڑا ہے، اگر تجھے انکار کر دیا ہے تو اپنا سمجھ کے کیا ہے، اگر تیری کبھی نہیں مانی تو اپنا سمجھ کے نہیں مانی، اس لیے کہ وہ اپنے ہوتے ہیں جن سے انسان جیسا مرضی بھی کر لے، ہوئے جو اپنے، انہوں نے چھوڑ کے جانا، انہوں نے کہیں آگے بڑھنا۔ ملا رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں تیرے ساتھ تیرا جانور جا رہا تھا لیکن کسی اور کا چارہ دے کے اگر ادھر مائل ہو گیا تو اسے دوبارہ گھر نہ لے کے آنا، تیرا نہیں، اسے کل کوئی اسے اچھا چارہ کھلائے گا تو ادھر چلا جائے گا۔ آئین وفاداری سمجھو، تعلقات میں اللہ کی رضا لاؤ۔ ہم کس طرح کے تعلق بناتے ہیں کہ ہر جگہ دنیاوی رشتہ، ہر جگہ دنیاوی تعلق، ہر جگہ ہمارا یہی حال، یعنی غلامی کی کسی شیخ کی، استاد کی، اسے بھی جا کے کہہ رہے کاروبار نہیں چلتا، بیٹا باہر نہیں جا سکتا۔ یہ بات آپ کو کسی ایجنٹ سے کرنی چاہیے تھی، پیر سے کیوں کر رہے؟ اس کا کیا لینا دینا؟ وہ آپ کی مشکلات کے لیے دعا کرے گا، میں انکار نہیں کرتا، لیکن یہ کہ اگر آپ اس لیے بیعت ہوئے تو پھر تو کہیں اور جانا چاہیے تھا۔ سنو نا، سب کا دل کرتا ہے نا اللہ بھی پیار کرے، اور سب کا دل کرتا ہے نا بندے بھی اس سے پیار کرے، کوئی ناراض نہ ہو، کوئی تلخی نہ کرے، کوئی مجھ سے بگڑے نہ۔ سب کا دل کرتا ہے نا کہ اللہ کی بارگاہ میں بھی سرخروئی ہو اور ذرا مخلوق کے درمیان بھی بہتری ہو۔ یہ ممکن نہیں ہوتا، یہ مشکل کام ہے کہ دنیا بھی بندہ رکھ لے اور اللہ رسول کی بارگاہ بھی، مشکل کام ہے۔ لیکن ایک حدیث ہے ابو داؤد شریف میں، دونوں مسئلے حل ہو سکتے ہیں، اللہ بھی راضی ہو سکتا ہے اور بندے بھی پیار کریں گے۔ وہ حدیث کیا ہے؟ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا دنیاوی معاملات سے بے نیاز ہو جاؤ، ہر وقت نہ دنیا مانگا کرو، ہر وقت نہ پیسے مانگا کرو، ہر وقت نہ عہدے مانگا کرو، ہر وقت نہ دنیا داری کی چیزیں مانگا کرو، دنیا سے بے نیاز ہو جاؤ، اللہ تم سے محبت کرنے لگ جائے گا۔ اور فرمایا جو لوگوں کی جیبوں میں ہے نا اس سے بے نیاز ہو جاؤ، بندے بھی تم سے محبت کرنے لگ جائیں گے۔ یہ تم کہتے ہو نا فلاں کے پاس بڑا ہے تو مجھے کیوں نہیں دیتا، فلاں کے پاس سرمایہ ہے تو میری بات کیوں نہیں کرتا، فرمایا اس سے بے نیاز ہو جاؤ، لوگوں کے بھی محبوب ہو جاؤ گے، لیکن شرط کیا ہے کہ تھوڑی سی نا لالچ سے بچو، ہرس ہوس سے بچو، تمہارا آپس میں پیار ہو جائے گا۔ اگر آپ پیسوں سے پیار بڑھائیں گے تو ساری عمر دینے پڑیں گے، جہاں بریک لگائیں گے محبت ختم۔ آپ خلوص نیت اور اخلاق کے ساتھ پیار کریں، اس محبت کو دوام ہوگا، دوام، وہ آگے بڑھے گی۔ ایک حدیث ہے مسلم شریف میں، پہلے بھی اس عنوان کی میں روایتیں بیان کر چکا، لیکن یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے، ابو داؤد شریف میں بھی ہے، بڑی خوبصورت روایت ہے۔ ایک دفعہ نا کچھ انصار مدینہ حضور کی بارگاہ میں آئے تھے، اور یہ بڑے خوبصورت لوگ تھے، مدینے والے بڑے وفادار تھے، اور نبی کریم علیہ السلام بھی انصار سے بڑی محبت کرتے، مہاجرین سے بھی بڑی کرتے، پر انصار سے بھی بڑا پیار فرماتے۔ تو یہ انصار مدینہ آئے، آ کے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کی خدمت میں نا ایک بہت بڑی گزارش لے کے حاضر ہوئے۔ تو ادھر بھی دریائے کرم جوش پہ تھا، فرمایا جتنی بھی بڑی ہے بیان کرو۔ کہ یا رسول اللہ ہمارا دل کرتا ہے کہ آپ ہمیں ضمانت دے دے کہ اللہ ہمیں جنت عطا کرے گا۔ زندگی کا ایک حصہ میں نے کتابوں میں گزارا ہے، ہلکی سی رائے دیتا ہوں، اور شاید یہ دو جملے کہنے کوئی اتنے زیادہ ثقیل بھی نہ ہو۔ مجھے یوں لگتا ہے کہ حضور یہاں بھی فرما دیتے نا کہ دیتا ہوں ضمانت تو بات ختم ہو جاتی ہے، جو اگلے جملے حضور نے فرمائے یہ میری آپ کی تربیت کے لیے فرمائے۔ انصار کو ضمانت ہو جاتی وہیں پہ، چونکہ محبوب کے سامنے تھے، حضور جانتے تھے ان کی ہر چیز کو، محبوب اپنی امت کو جانتے ہیں۔ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے لیے جنت کی ضمانت دیں، تو حضور تھوڑی دیر خاموش رہے، فرمایا ایک ضمانت تم مجھے دے دو اور میں تمہیں جنت کی ضمانت دے دیتا ہوں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بسم اللہ، آپ فرمائے ہم دیتے ہیں ضمانت۔ حضور نے فرمایا مجھے ضمانت دو
کہ تم کسی بندے سے کبھی کچھ نہیں مانگو گے، کسی دنیا دار کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاؤ گے، اپنی ذات کے لیے کسی سیٹھ نواب سے کوئی سوال نہیں کرو گے۔ تم مجھے ضمانت دو اس بات کی اور میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ ہو گئی ضمانتیں، ادھر سے بھی ضمانت ہو گئی، ادھر سے بھی ضمانت ہو گئی۔ انہوں نے کسی دنیا دار سے سوال نہ کرنے کی گارنٹی دے دی اور مدینے والے محبوب نے جنت کی گارنٹی دے دی۔ تو اگر آپ لوگوں سے سوال نہیں نہ کریں گے تو حضور نے